اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ لا یحب کل فاحش متفاحش، صحیح بخاری کی حدیث ہے کتاب الآداب، اللہ نہیں پسند کرتا ایسے لوگوں کو جو بے حیا ہوتے ہیں اور بے حیائی کی باتیں کہتے ہیں۔ ہم اپنے ایسے بھائیوں سے، لوگوں سے خاص التجا کرتے ہیں، جائزہ لو، اللہ تعالیٰ نہیں محبت کرتا ایسے لوگوں سے، اللہ کی محبت سے دور ہو گئے، اللہ تعالیٰ کی رحمت سے دور ہو گئے۔ کیوں؟ یہ زبان، کاش بند رکھے ہوتے زبان کو، کاش تھوڑا خاموش رہے ہوتے، تھوڑا اندر رہے ہوتے، اچھا رہتا، بچ گئے ہوتے یہ چیز سے، اب اللہ کی محبت سے دور ہو گئے۔ ان اللہ لا یحب، نہیں محبت کرتا اللہ ایسے لوگوں سے، نہیں پسند کرتا، اللہ کے یہاں تھوڑی ایسے لوگ چل جائیں گے، نہیں پسند کرتا اللہ تعالیٰ کل فاحش متفاحش، ہر بے حیا شخص جو بے حیائی کی باتیں کرتا ہے۔